ایک دفعہ ایک یہودی نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کہا کہ تمہارا اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تم سورج کو غور سے دیکھو۔ اس پر اس یہودی نے کہا کہ میں سورج کو نہیں دیکھ سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب تم سورج کو نہیں دیکھ سکتے تو سورج بنانے والے کو کیسے دیکھ سکو گے؟ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔